عدالتوں اور وکلا کی تحصیل لیول پر تقسیم، وکلا پر درج مقدمات میں دہشت گردی کی دفعات شامل کرنے کا معاملہ، لاہور بار ایسوسی ایشن نے عدالتوں کے مرکزی دروازوں کو تالے لگا دیے۔ مزید جان لیتے ہیں نعمان نور سے۔ جی نعمان، بتائیے گا کیا معاملہ ہے یہ؟ جی، عدالتوں اور وکلا کی تحصیل لیول پر تقسیم اور وکلا پر درج مقدمات میں دہشت گردی کی دفعات شامل کرنے کا یہ معاملہ ہے، جبکہ لاہور بار ایسوسی ایشن نے عدالتوں کے مرکزی دروازوں کو تالے لگا دیے ہیں، جبکہ سیشن کورٹ سمیت ضلعی عدالتوں میں آج ایک بار پھر جو ہے وہ تالا بندی کا واقعہ جو ہے وہ سامنے آیا ہے، جبکہ ججز اور سائلین کو عدالتوں میں جانے کی اجازت نہیں دی جا رہی ہے، جبکہ وکیل ماجد بگیلا کے خلاف درج مقدمہ سے دہشت گردی کی دفعہ ختم نہ کرنے کے حوالے سے بھی یہ معاملات اٹھائے گئے ہیں، جبکہ آج لاہور کی ضلعی عدالتوں میں تالا بندی کی گئی ہے اور وکلا کی جانب۔